بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، میں آپ کا دوست ایروان دوستوں آج آپ کی خدمت میں جو ویڈیو لے کر حاضر ہوں، یہ ویڈیو بلستان کے پودے کے اوپر نہیں ہے، ہاں البتہ یہ وہی پہاڑ ہے جس کے اوپر مجھے سب سے پہلے بلستان کا پودا ملا، جس پہاڑ کے اوپر سب سے پہلے میں نے بلستان کا کام شروع کیا، یہ وہی پہاڑ ہے الحمدللہ، اسی پہاڑ کے اوپر میرے کام کی شروعات ہوئی تھی۔ تو اس پہاڑ کے اوپر آج آپ کو دکھانے کے لیے جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ ایڈینیم پلانٹ، یہ ایڈینیم پلانٹ بہت مہنگا پودا ہے، یہ بھی پاکستان میں یہ نرسریوں میں، گھروں میں، باغیچوں میں یہ لگایا جاتا ہے، لیکن یہ بھی پودا اگر اس کو بھی نکال کے آپ کتنے دن ایسے ہی چھوڑ دیں بغیر پانی کے، اس کو کوئی ٹینشن نہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل چٹانوں کے درمیان یہ لگا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن مجھے خیال نہیں جب تک میں نیٹ، جتنے عرصے سے میں نیٹ استعمال کر رہا ہوں یا دیکھ رہا ہوں، ویڈیو دیکھ رہا ہوں، ان کے اندر آج تک میں نے اتنا بڑا پودا ایڈینیم پلانٹ کا، اگر کسی میرے دوست کو پتا ہو تو اس پودے کے اوپر اکثر قسم کے انڈیا میں بھی دیکھتا ہے، اکثر ویڈیو میں انڈیا میں بھی دیکھے ہیں، پاکستان میں بھی دیکھے ہیں، یوٹیوب کے اوپر اگر آپ لکھیں گے ایڈینیم پلانٹ تو آپ کو اس کے پودے مل جائیں گے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ یہ بہت بڑا پودا ہے، یہ آپ کے سامنے، اس کے اوپر دوستو ویسے عام جو پہاڑوں کے اوپر ہے اس کے اوپر پھول جو لگتے ہیں وہ پنک کلر کے پھول لگتے ہیں، اس کے بیج جو پھلی بنتی ہے، بیج پھولوں کے بعد اس کی پھلی بنتی ہے، اور وہ اس کے ساتھ وہ روئی سی ہوتی ہے، وہ جب پک جاتا ہے ہوا سے اڑ جاتا ہے، تو اس لیے یہ پہاڑوں کے اوپر میں عام ملتا ہے سعودی عرب کے، لیکن ہر پہاڑ پہ نہیں، جیسے بلستان کا پودا ہر پہاڑ پہ نہیں ملتا، ایسے ہی یہ ایڈینیم پلانٹ بھی ہر پہاڑ پہ نہیں ملتا۔ آپ کے سامنے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، ابھی اس کا پھولوں کا موسم اسٹارٹ ہونے والا ہے، سردیوں کا موسم تھا اس لیے پتے اس کے گرے ہوئے تھے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے کافی پتے گرے ہوئے ہیں، میں تھوڑا سا دکھاتا ہوں، اس کا پھول ایک جگہ اسٹارٹ ہو رہا ہے، اس کا یہ دیکھ سکتے ہیں یہ پھول اس کا پنک کلر کا یا اسٹارٹ ہوا ہے، ویسے عام تو جو اس کو نرسریوں میں سیل کرتے ہیں اس کا کلر پنک بھی ہے، ریڈ بھی ہے، وائٹ بھی ہے، دوستو یہ وہی پہاڑ ہے ماشاءاللہ جس پر میں نے بلستان کی شروعات کی تھی، سب سے پہلے جو مجھے پیدا ملا تھا، جو آج فیصل آباد میں میرے ایک دوست کے گھر لگا ہوا ہے، عمران صاحب ہیں فیصل آباد میں، تو الحمدللہ آج اس پہاڑ کے ہم تقریباً ایک سال ڈیڑھ سال کے بعد ہم اس پہاڑ پہ دوبارہ آئے ہیں، صرف آپ دوستوں کو ایڈینیم پلانٹ اور یہ اس پہاڑ کا بارے میں بتانے کے لیے آج آئے ہیں کہ اس کے اوپر ایڈینیم پلانٹ بہت زیادہ ملتے ہیں دوستو، ہر قسم کی بوٹی، ہر جس کے ہمیں نام تک نہیں پتہ، آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہاڑ کے اوپر آپ کو مل جائیں گی۔ تو دوستو اپنے دوست ایروان کو اجازت دیں، آج کی اس معلومات ایڈینیم پلانٹ کے بارے میں آپ کو معلومات دی، آئندہ بھی کوئی ایسی معلومات ہوگی انشاءاللہ ضرور آپ کو دیں گے، اللہ حافظ۔